صدر مملکت پاکستان ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ بھارتی حکومت جنگی زون میں مبتلا ہے، اگر جنگ مسلط ہوئی تو پوری طاقت سے جواب دیں گے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی سے ترک میڈیا کے وفد نے ملاقات کی۔ اس موقع پر صدر مملکت کہنا تھا کہ عوامی امنگ کو طاقت کے زور پر نہیں دبایا جا سکتا، پاکستان امن کا خواہاں ہے، اگر جنگ مسلط کی گئی تو پوری طاقت سے جواب دیں گے۔ جنگی جون میں مبتلا بھارتی لیڈرشپ ہندوتا کو عام کر رہی ہے، بھارت میں اقلیتوں کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے۔ صدر مملکت کا مزید کہنا تھا کہ ترک حکومت اور عوام کے مسئلہ کشمیر پر حمایت اور تعاون پر شکر گزار ہیں، پاکستان ترکی کے مفاد میں تمام امور پر ترک عوام اور حکومت کی حمایت جاری رکھے گا۔